لال پور کچی آبادی کا رہائشی ذوالفقار علی شاہ اصول روزگار کی خاطر 14 سال قبل انڈونیشیا گیا۔ وہاں پر ذوالفقار علی شاہ نے روزی روٹی کمانے کی خاطر چھوٹی موٹی مزدوری شروع کر دی۔ اس دوران 2004 میں منشیات سمگلنگ کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا، جس میں انڈونیشیا کے قانون کے مطابق 12 سال قید کی سزا سنائی گئی، جس پر ذوالفقار علی شاہ کو سزائے موت دینے کے احکامات جاری کیے گئے۔ پاکستان میں مقیم اہل خانہ نے ذوالفقار علی شاہ کی سزائے موت کے احکامات کے خلاف مار روڈ پر احتجاجی دھرنا دیا اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ ذوالفقار علی شاہ کی سزائے موت کے خلاف انڈونیشیا حکومت سے اپیل کریں تاکہ اس کی جان بچ سکے۔ اچانک ذوالفقار علی شاہ کی سزائے موت پر عمل درآمد کے احکامات کو روک دیا گیا۔ اعلیٰ صاحب اور پنجاب اسمبلی محمد اقبال رانا صاحب، بہت ان کا شکریہ، انہوں نے انشاءاللہ الحمدللہ ہمیں اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ کیا، اللہ ان کو ان کا اجر دے۔ وہ میرا بھائی ہے نا، جو کل بڑے غم زدہ تھے ہم بہت زیادہ، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ وہ تھوڑے دنوں کے لیے ان لوگوں نے وہ رکوا دی سزا۔ ہم انہیں یہی ریکویسٹ کرتے ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ اتنا تعاون کیا، نواز شریف صاحب نے ہمارا بھائی بچایا، اللہ ان کو زندگی دے، ان کا گھر بھی سلامت رہے، اور وہ ہمارے ساتھ یہ اب کر دیں کہ ہمارا بھائی لا دیں پاکستان۔ جس سے اہل خانہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اہل خانہ نے حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم نواز شریف کے حق میں نعرے بازی کی۔ سید ذوالفقار علی نقوی کے اہل خانہ کا کہنا تھا کہ ہمارے بھائی کو موت کے منہ سے بچانے کے لیے حکومت پاکستان نے جو اقدام کیا ہے، ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ کیمرہ مین عمران مغل کے ساتھ قمر عباس نقوی، پاک نیوز، لاہور۔